أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ نظارہ تو ایک ہی ہوتا ہے لیکن نتائج مختلف اخذ کر لیے جاتے ہیں اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ مختلف اخذ کردہ نتائج ایک دوسرے سے بالکل متضاد ہوتے ہیں اور اتنے متضاد کہ گویا ایک کو دوسرے سے کوئی نسبت نہیں. اسی قسم کا واقعہ قرآن کریم کے متعلق ظہور میں آیا جب قرآن کریم کی فصاحت و بلاغت، اس کی شعریت، اس کے نغماتی اثرات، اس کے توازن، اس کی فصاحت و بلاغت سے متاثر ہو کر مختلف نتائج اخذ کیے گئے. ظاہر پرست ظاہر بین آنکھ نے جو تجزیہ نہیں کر سکتی، جو حکمت سے غور نہیں کرتی، اس نے ایک یہ نتیجہ اخذ کیا کہ یہ تو شعر ہے. یہ نتیجہ اخذ کیا بل ہوا شاعر، یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاعر ہیں، بہت گہرا اثر ہے ان کے کلام میں، بڑے نغماتی اثرات ہیں، فصاحت و بلاغت کا دریا بہ رہا ہے، یہ تو ہم مانتے ہیں. لیکن نبی ماننا یا یہ کہنا کہ خدا کا کلام ہے، یہ ہم تسلیم نہیں کر سکتے. شعروں سے مشابہت ہے کلام کو اور شاعروں سے مشابہت ہے نعوذ باللہ محمد مصطفیٰ کو، جن کی بصیرت کچھ آگے بڑھی، ایک انچ یا دو انچ. انہوں نے اس سے زیادہ یہ کہا کہ شاعر بھی ہیں لیکن اس کمال کے کہ سحر کی حد تک ان کے شعر میں اثر پیدا ہو چکا ہے. سحر مستمر، حیرت انگیز سحری اثرات ہیں اس کلام میں، اور ساحر ہے، جادوگر ہے، اس سے زیادہ ہم نہیں مان سکتے. کیوں دھوکہ کھایا ان کی آنکھ نے، اور اس آنکھ نے جو ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی کی آنکھ تھی، اس نے کیوں مختلف نتیجہ اخذ کیا؟ اس لیے کہ وہ ظاہر پرستوں کی آنکھیں نہیں تھیں، وہ غور کرنے والوں کی آنکھیں تھیں، فکر کرنے والوں کی آنکھیں تھیں، وہ ظاہری منظر کو دیکھ کر اس کے پس منظر میں ڈوبنے والی آنکھیں تھیں، اور غور کے بعد نتیجہ اخذ کرنے والی آنکھیں تھیں. وہ اس راز کو پا گئیں کہ اگرچہ شعری لحاظ سے بظاہر دونوں میں کوئی فرق نہیں نظر آتا سوائے ادنا اور اعلیٰ کے، بظاہر یوں معلوم ہوتا ہے کہ کلام ہے تو شعر،
लेकिन इतने आला मयार का शेर है जो शहर की हद में दाखिल हो गया, जादूगरी के तक पहुंच गया। लेकिन ये दुरुस्त नहीं, इसलिए कि शहर और शेर का रुख मुख्तलिफ होता है और नबूवत का रुख मुख्तलिफ होता है। नबूवत की के तसव्वुरात और अफकार की रौ बिल्कुल मुखालिफ सिमत में बह रही होती है और शेर और जादूगरी की रुख की रौ बिल्कुल मुखालिफ सिमत में बह रही होती है। उनका आपस में कोई जोड़ ही नहीं, कोई ताल्लुक ही नहीं। दुनिया का शेर और अदब का जितना भी मजमुआ है उसमें हमेशा आप रुख मादियत की तरफ देखेंगे, दुनियावी लज्जात की तरफ उसका रुख पाएंगे। आला हवाले से भी बात होगी तो बिलाखिर तान वहीं जाकर टूटेगी कि इंसानी लज्जतों का मा हासिल क्या है और जाहरी तस्कीन कैसे होती है। लेकिन नबूवत के कलाम में एक बिल्कुल मुख्तलिफ रौ पाई जाती है। वो अदना रोजमर्रा की बातें भी शुरू करती है तो तान आखिर तकवा पर और अल्लाह के जिक्र पर टूटती है। वहां अल्लाह के हवाले से भी बाज़ दफा बात की जाए तो तान दुनिया पर जाके टूटती है, शेर और शराब और कबाब पर जाके बात खत्म होती है। यहां अदना अदना रोजमर्रा की बातें की जाए तो तान जाकर तकवा पर टूटती है और फिर ऐसी तकवा पर जाकर टूटती नहीं बल्कि तकवा की तान में तब्दील हो जाती है जो फिर कभी नहीं टूटती। ऐसी तान है जिसको अब्दियत हासिल है। इस फर्क की मिसाल मैं आपके सामने रखता हूं। एक शायर कहता है, हर चंद हो मुशाहदे हकी गुफ्तगु बनती नहीं है बादा सागर कहे बगैर। यानी अल्लाह का जिक्र भी हो तो हमारा जहन जो बादा मस्त है आखिर पहुंच जाता है बादा और शराब की तरफ और उसके हवाले के बगैर हम बातें नहीं कर सकते। जिक्र इलाही भी हो तो शराब पर जाकर तान टूट रही है। और उसके बरक्स कुराने करीम का असलूब यह है कि अदना रोजमर्रा की बातें पकड़ता है और अल्लाह ताला पर जाकर मज़मून को खत्म करता है। अब लिबास ही को ले लीजिए। दुनिया में ये जो लिबास का जिक्र है ये शेर व अदब में भी मिलता है और मजाहिब में भी मिलता है। और कुराने करीम ने लिबास का जो मज़मून बांधा है वो ना सिर्फ ये कि दुनिया के शेरों के कलाम में नहीं मिलता बल्कि दुनिया के किसी मजहब में ये नजर नहीं आता। मैं इल्म की बिना पर यह बात कर रहा हूं, वो मेरा इल्म हावी नहीं महदूद है, लेकिन जितना भी इंसानी इल्म को दस्तरस हो सकती है मैंने गौर किया मुआवना मजाहिब के दौरान कि इस मजमून की आयत बल्कि ऐसी बेशुमार और आयत हैं जिनके मजमून की आयत को किसी इलाही किताब ने छुआ तक नहीं। बाइबल में लिबास का जिक्र मिलता है, इस तरह अंबिया थे, फखराना लिबास थे, ये हुआ वो हुआ, फलां बादशाह ने ये पहना हुआ था, सिंध मरवारीद की बातें हैं, अतलस व कमखाब के किस्से हैं, मगर कुरान करीम लिबास के मजमून को पकड़ता है और एकदम उछाल कर उसको खुदा तक पहुंचा देता है। बीच में कोई दरमियानी दौर ही नहीं आता। वह लिबास तकवा जालिक है, हैरत अंगेज कलाम है। लिबास तकवा जालिक खैर, कहीं बात करता है लिबास की एक दूसरे इबरत के रंग में तो कहता है लिबास उलजू, भूख का लिबास। यानी जाहिरी लिबास नजर से गायब हो जाते हैं और मजामीन उसकी जगह ले लेते हैं। लिबास की अदना हालत का भी जिक्र करता है जो लिबास उलजू पे जाके मुंतज होती है और उसकी आला हालत का भी जिक्र करता है जो लिबास तकवा पे जाके मुंतज होती है। इस मज़मून पर मैंने कुछ मुख्तसर बात की थी ईद के खुतबे में, लेकिन ये बहुत वसी मज़मून है। लिबास तक़वा के माने क्या हैं, इसका जो असल रूहानी मकसद है इस आयत का वो एक बहुत वसी मज़मून है, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हमारे ज़ाहरी लिबास से भी लिबास तक़वा का एक ताल्लुक है और वो ताल्लुक फौरन तो इंसान को समझ नहीं आता। अगर इंसान गौर व फिक्र करता रहे तो उसकी जिंदगी पे फैले हुए वाकयात जो हैं उनको मुश्तमे करे, गौर करे, डूबे उनकी यादों में तो उसके सामने ये मजमून उभर जाएगा कि आम लिबास में भी इंसान रोजमर्रा
آزمایا جاتا ہے تقویٰ کے بارے میں, اور مختلف حالتوں میں تقویٰ کا مضمون بھی بدلتا رہتا ہے. کبھی یہ دین کی طرف لے جاتا ہے, کبھی اہم کاموں کی طرف لے جاتا ہے, کبھی اعلیٰ مقاصد کی طرف لے جاتا ہے, اور بعض دفعہ یہ مشترک ہو جاتا ہے سب قوموں میں. اور بحثیت انسان تقویٰ کی بات کرتے ہیں تو اور معنی بن جاتے ہیں. کبھی یہ الہی رنگ پکڑتا ہے تو تقویٰ کا مضمون اور ہی شان میں داخل ہو جاتا ہے. لیکن صرف ظاہری لباس کے حوالے سے بھی بات کی جائے تو بڑا پیارا مضمون بنتا ہے, بڑا گہرا اور تفصیلی ہے, جس کا دائرہ ساری زندگی پہ محیط ہے. اس ضمن میں میں اپنے بچپن کے تجارب سے ان کے حوالے سے بات کروں گا. ایک ایک واقعہ چھوٹا چھوٹا چنا ہے یہ آپ کو بتانے کے لیے کہ اگر آپ بیدار فکر کے ساتھ غور کریں تو ہر چیز میں کچھ نہ کچھ نصیحت آپ کو ملتی چلی جائے گی. باتیں ادنا سی چھوٹی چھوٹی ہیں بالکل, لیکن ان کے اندر سبق گہرے ہیں, اور سب میں تقویٰ کا سبق مل رہا ہے. بچپن کی بات ہے, ہمارے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رواج یہ تھا, گھر میں دستور تھا کہ بہت سادہ زندگی تھی, بہت تھوڑا دیتے تھے بیوی بچوں کو اور توجہ زیادہ دلاتے تھے چندوں کی طرف. سادہ, بالکل اتنی سادہ زندگی کہ کپڑے بعض دفعہ سی سی کے بھی اس قابل نہیں ہوتے تھے کہ پہن کے انسان سکول جائے. چنانچہ مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ شلوار تھی, قمیض نہیں تھی, اور سکول جانا تھا, اور میرے بہن بھائی اب تک یاد کر کے بہت ہنستے ہیں اس بات لطیفے پر کہ میں نے اس خیال سے کہ سکول مس نہ ہو اچکن خالی بدن پہ پہن لی, یعنی شلوار اور اچکن. اب میری آزمائش مقدر تھی, وہاں جب گیا تو پی ٹی کی گھنٹی آئی اور استاد نے جب مجھے اچکن